Bismillahirrahmanirrahim. Okay, friends, today I am taking up a topic of criminal law with you, and that too of a very important nature. That is that what is a concept of bail in a criminal law, and that too that what is the basic purpose of bail, and how many sub clauses are there in section 497. So there are 5 sub clauses in 497. That is the basic section which deals with the bail in a non-bailable offence, and section 497(1) that says that whenever a person is being arrested by the officer in charge of the police station or is being brought before the court of law, he may be granted bail, but he may not be granted bail if he has committed an offence which has got the punishment of death or transportation of life or 10 years. अब यहाँ पे ये बात हुई कि ये जो subsection 1 है that basically comes out with the prohibition. अब prohibition का मतलब है कि बेल ना दी जाए. अब बेल किन 3 सूरतों में ना दी जाए उस शख्स को जिसने नाकाबिले ज़मानत जुर्म किया है या नॉन बेलेबल ऑफेंस कमिट किया है. दैट इज़ कि पहला उसकी सज़ा मौत हो, दूसरा उसकी सज़ा ट्रांसपोर्टेशन ऑफ लाइफ हो यानी 25 साल हो, और तीसरा उसकी उस जुर्म की सज़ा 10 साल हो. लेकिन यहाँ पे एक बात, बल्कि 2-3 बातें दे आर वेरी इंपॉर्टेंट. नंबर 1 इज़ जो हमारे आइन का आर्टिकल 9 और आर्टिकल 10A, क्या ये इसकी मुखालफत नहीं? 9 जो आर्टिकल है हमारे आइन का, दैट सेज कि एवरी पर्सन हैज़ गॉट अ राइट फॉर हिज लिबर्टी एंड लाइफ, यानी उसकी लिबर्टी पे कोई कदगन नहीं लग सकती. बट द पॉइंट ऑफ रिफ्यूजल ऑफ बेल ऑब्वियसली दैट इज अगेंस्ट द लिबर्टी ऑफ अ पर्सन, बट सब्जेक्ट टू लॉ. और दूसरी बात ये कि जो आर्टिकल 10A है फेयर ट्रायल का, दैट इज ऑल्सो एप्लीकेबल कि जुर्म करने के बाद हमेशा ट्रायल में सजा मिलती है. जमानत कभी बतौर सजा एप्लीकेबल नहीं हो सकता. तो इसलिए ये बात समझने की है कि जब भी आप कोर्ट में केस को आर्ग्यू करेंगे तो आप थ्रस्ट के साथ ये बात आर्ग्यू कर सकते हैं कि जनाब चूंकि इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल हो चुकी है, अब जो कस्टडी ऑफ अ पर्सन टेकिंग फ्रॉम द स्टेट एंड डिलीवरिंग टू अ श्योरिटी, कॉन्सेप्ट तो ये है कि आपने स्टेट से श्योरिटी पर्सन अक्यूज्ड को लेके उसको एक ऐसे शख्स की कस्टडी में दे दिया जिसकी जमानत अदालत ने कबूल कर ली है श्योरिटी के तौर पे. तो जब कॉन्सेप्ट ऑफ बेल इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप जिस वक्त आप बेल मांगेंगे अदालत से तो आप इस पॉइंट पे मांगेंगे कि जनाब प्री ट्रायल कन्विक्शन या प्री ट्रायल पनिशमेंट दैट इज अगेंस्ट द लॉ, दैट इज अगेंस्ट आर्टिकल 9 एंड आर्टिकल 10A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. अब बेल का जो बेसिक जजमेंट है वो तारिक बशीर चीमा's केस है, PLD 1995 सुप्रीम कोर्ट 34. उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं. देखें, जब अदालत बेल को रिजेक्ट करती है या रिफ्यूज़ करती है तो उसके दिमाग में 2-3 चीज़ें आती हैं. नंबर 1 इज़ हीनियसनेस ऑफ द क्राइम, नंबर 2 इज़ रेपिटेशन ऑफ द क्राइम, नंबर 3 इज़ tampering with the evidence, prosecution evidence, number 4 is the person should be a hardened criminal and he may be a previous convict. अब ये 2-3-4 चीज़ें हैं जिसके ऊपर अदालत ने, एपेक्स कोर्ट ने ये तय किया है कि बेल देते वक्त आप ये चीज़ें जहन में रखें. बट पॉइंट इज कि जो रेंज कुछ ऑफेंस ऐसे हैं, यानी जो प्रोहिबिशन है उससे निकल के कुछ ऑफेंसेस ऐसे हैं कि जो मैक्सिमम तो बेल का कि 10 साल तक जिस जुर्म की सजा है तक का लफ्ज़ नहीं है, 10 साल जिसकी सजा है उसको बेल कोर्ट मे नॉट गिव. बट उनका क्या जिनकी 10 साल से नीचे सजा है, तो कुछ जुर्म ऐसे हैं कि जिनकी सज़ा रेंज करती है स्टार्टिंग फ्रॉम 3 years to 10 years, 4 years to 10 years, मैक्सिमम 5 years. तो वहाँ पे तो बेल कैन बी ग्रांटेड एज अ राइट, एज अ रूल, एंड रिफ्यूजल इज एन एक्सेप्शन. तो मैं जो आज आपको बात ये समझाना चाह रहा हूँ कि अदालत के अंदर जब भी किसी जुर्म की सज़ा 10 साल से नीचे हो वहाँ तो आप ऑल आउट जाएं कि जनाब there is no way that the bail may be refused because अभी ट्रायल इज पेंडिंग. अल्टीमेटली ट्रायल में पता चलेगा, शहादत में पता चलेगा that I have committed this offense or not. और अगर ये साबित हो कि मैंने अल्टीमेटली जुर्म ही नहीं किया
تو جتنا عرصہ میں نے بیل سے پہلے وہاں جیل میں گزارا اس کا ذمہ دار کون؟ Who is going to pay back that time؟ اور لوگ یہاں پہ سال ہا سال جیل میں گزار کے آتے ہیں اور اس کا کوئی مداوع نہیں ہے، بیکاز ہمارے سسٹم کا یہ فلا ہے۔ اب میں جو دو تین باتیں اس میں اور ایڈ کر دوں کہ جو لفظ رینج ہے اسٹارٹنگ فرام دس، اب جیسے رابری ہے اس کا اپ ٹو 10 ایئرس کی ٹائم ہے، اس کی جو پنشمنٹ ہے اپ ٹو 10 ایئرس۔ تو جب اپ ٹو کا لفظ آ جائے گا اٹ مینس دا رینج از بینگ ایڈیڈ ان، تو یہاں پہ بیل کین بی آسک فار، اور اس میں آپ کو ججمنٹ نوٹ کراتا ہوں، بڑی ایک اہم ججمنٹ ہے 1988 پاکستان کرمنل لا جرنل 2287، پھر 2016 MLDA 1103 اور 1987 MLDA 1003۔ اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اگر میکسیمم جو امپریزنمنٹ ہے 10 سال سے نیچے اور میکسیمم 10 سال تک رینج میں آئے تو وہاں پہ بیل کین بی گرانٹیڈ بائی دی آنریبل کورٹ۔ اب اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ سیکشن 497 سب سیکشن 1 میں ایک لفظ ریزنیبل گراؤنڈز فار بلیونگ یوز ہوا ہے، یہ عدالت کے لیے لفظ ہے اور یہ ڈسکریشن ہے عدالت کا۔ اب ریزنیبل گراؤنڈز کا مطلب یہ ہے این آرڈینری پروڈنٹ مائنڈ شوڈ انڈرسٹینڈ کہ یہ جو جرم ہے یہ اس نیچر کا نہیں ہے جہاں پہ بیل کو ریفیوز کیا جائے۔ عدالت نے کیسے عدالت سمجھے گی؟ عدالت نے جو انویسٹیگیشن کر کے جو ڈاکومنٹ سامنے آئے ہیں، جو میڈیکل ایویڈنس سامنے آیا ہے، جو 161 کے بیان سامنے آئے، صرف اسی پہ رکھ کے عدالت نے بیل کو ٹینٹیٹیولی ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ عدالت نے وہ چیزیں دماغ میں نہیں لے کے آنی جو کہ ٹرائل سٹیج پہ عدالت کے ذہن میں آتی ہیں، جہاں ایک ایک پوائنٹ جو ہے وہ تھریش آؤٹ ہوتا ہے، کیونکہ الٹیمیٹلی اس کو سزا ملنی ہے یا اس نے بری ہونا ہے۔ تو اس لیے بیل از بیسیکلی ہینڈنگ اوور دا کسٹڈی آف اے پرسن فرام دا اسٹیٹ ٹو دی شیورٹی کہ تم نے اس بندے کو، تم ذمہ دار ہو، تم نے اس کو ہر ڈیٹ کے اوپر عدالت میں پیش کرنا ہے جب تک کہ ٹرائل ختم نہ ہو جائے۔ اب ریزنیبل گراؤنڈز کے اوپر آپ کو ایک ججمنٹ دے رہا ہوں، PLD 1968 سپریم کورٹ ہے 349۔ اس میں ریزنیبل گراؤنڈز یہ 2-3 جگہ پہ سب کلازز میں یوز ہوا ہے، کیونکہ عدالت کا جو اختیار ہے یا ڈسکریشن ہے دیٹ بیسیکلی اپلائیز ٹو دی ڈسکریشن آف دی کورٹ۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں ڈسکریشن آف دی کورٹ از دی ون، اور آپ نے عدالت کے اس ڈسکریشن کے اندر انٹروڈ کرنا ہے، آپ نے اپنا راستہ بنانا ہے، آپ نے اپنے کلائنٹ کے لیے کچھ لینا ہے، اور وہ انٹروژن صرف اسی بنیاد پہ ہوگا کہ آپ ایک پروڈنٹ مائنڈ کو یہ سمجھا دیں کہ سر اس میں ممکن ہے کہ میرے لیے راستہ بیل کا نکلتا ہے، کیونکہ اس کی سزا نہ ڈیتھ ہے، نہ ٹرانسپورٹیشن آف لائف ہے، اور نہ ہی میکسیمم 10 ایئرز ہے۔ اور اگر یہ تینوں چیزیں ہوں بھی تو تب بھی جناب اس کیس میں اتنا ایک ریزنیبل مائنڈ پہ آپ چل کے دیکھیں، یہ جرم شاید ایسے نہیں ہوا جس طرح سے وہ کیس پروسیکیوشن بنا رہی ہے۔ تو میں آپ کو کچھ ججمنٹس اور اس میں نوٹ کروا دوں۔ PLD 1996 سپریم کورٹ پیج 1 ہے، اس کے بعد 1997 SCMR ہے پیج 12، اور 2022 پاکستان کرمنل لا جرنل 981 اور 950، یہاں پہ پروہیبیشن کے بارے میں کمپلیٹ ڈیٹیل موجود ہے۔ تو میں نے آج آپ کو جو سب سیکشن 1 اینڈ 497 کا اس میں جو پروہیبیشن کا آنسر ہے اس کے اوپر آپ کو اسسٹ کیا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی اس کے بعد اگلا فردر انکوائری کا آئے گا، اس کے بعد 3 4 5 سب کلازز ہیں، تو ون بائی ون آئی ول بی ٹیکنگ اپ آل دوز ایشوز، بیکاز ضمانت ایک ایسا کانسیپٹ ہے فوجداری قانون میں، اٹ از ویری امپورٹینٹ۔ کسی بھی شخص نے جو جرم کیا ہے اس کو ضمانت کلیم کرنے کے لیے عدالت میں جانا پڑتا ہے، اور وہاں پہ نئی چیزیں سامنے لے کے جا کے آپ اپنے کلائنٹ کے لیے ضمانت لیتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی بیل بیفور اریسٹ میں بھی آپ کو لیٹسٹ لا سے آگاہ کروں گا، اور بیل آفٹر اریسٹ یہ جو 497 ہے اس کے سارے کلازز کو ون بائی ون آئی ڈیل ود۔ اوکے، تھینک یو ویری مچ۔